नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी मोहब्बतों और चाहतों के साथ लियाकत नवाज़ मलिक हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं बाकायदा जो है वीडियो का आगाज़ करूं, दो इश्यूज़ पे बात करनी है। लेकिन इससे पहले कि हम उन दो इश्यूज़ पे बात करें, मैं तमाम अपने नाज़रीन का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मेरी वाइफ की सेहत कामला के लिए दुआ की और मुझे मैसेजेस भेजे। बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त वो हॉस्पिटल में ही हैं, लेकिन उनकी जो सेहत है माशाल्लाह थोड़ी सी वो बेटर हो चुकी हैं और उन्होंने चलना शुरू कर दिया है। लेकिन अभी थोड़ा सा और उनको रिहैब में थेरेपी चाहिए। तो दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको बिल्कुल ठीक कर दे। अब दो चीज़ों पे हमने बात करनी है। पिछले दिनों चूँकि मैं ज़रा मसरूफ़ था अपनी वाइफ की वजह से, तो ज़्यादा वीडियोस में बना नहीं सका पॉलिटिकल। इमरान खान साहब पे कातलाना हमला हुआ, उनको गोलियां लगीं, कितनी लगीं, हम इस बहस में नहीं पढ़ना चाहते। जो वहाँ पे एक कारकुन जो है मुअज़्ज़म, वो कत्ल कत्ल हो गया। उसको किसकी गोली लगी, हम उस पे भी हम बात नहीं करते, क्योंकि वो जो गार्ड है वो जिसकी गोली उनको लगी थी, वो गार्ड भी जो है वो सामने नहीं है। पता नहीं उसको छुपा दिया गया या क्या हुआ। बहरहाल हम उस बहस में नहीं पढ़ना चाहते कि वो हमला था क्या, क्या था, कितनी गोलियां लगीं। और इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त लगता है ऐसे है कि वो एक बंकर में बैठे हुए हैं। ज़मान पार्क में अपनी उनकी सिक्योरिटी पता नहीं कितने सौ, जो खैबर पख्तूनख्वा के जो पुलिस वाले या गवर्नमेंट ने जो उनको प्रोटेक्शन दी हुई है सिक्योरिटी, या पंजाब पुलिस जो है, कितने लोग हैं वहाँ पे। रेत की बोरियां पड़ी हैं और ऐसा लगता है कि जैसे किसी ममनुआ इलाके में किसी में। मैं समझता हूँ कि इतनी तो बॉर्डर पे इतनी सिक्योरिटी नहीं होती, इतने बंकर्स में ये रेत की बोरियां लगी होती जितनी वहाँ पे लगी हुई हैं। बहरहाल, इससे पहले कि इस टॉपिक पे हम ज़्यादा बात करें, मैं एक वाकया दोहराना चाहता हूँ। पहले भी मैंने वीडियो में ज़िक्र किया कि 2007 की बात है, अप्रैल में, कि हमें ये न्यूयॉर्क से ये इतला आई कि बीबी साहिबा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है हमें मिलना चाहती हैं। तो हम चंद दोस्त जो हैं, हमने यहाँ से हम वहाँ पे न्यूयॉर्क में गए और न्यूयॉर्क में मोहतरमा से, ये अप्रैल 2007 की बात है, हमारी मुलाकात हुई वहाँ पे मोहतरमा से। तो मोहतरमा उन दिनों में पाकिस्तान जाने का सोच रही थी। तो मैंने बातों बातों में मैंने मोहतरमा से कहा कि मोहतरमा आप पाकिस्तान मत जाए। तो उन्होंने कहा क्यों? तो मैंने कहा कि मोहतरमा वहाँ पे जो है हालात बड़े ख़राब हैं और रोज़ बम धमाके हो रहे हैं, खुदकश हमले हो रहे हैं। तो कहने लगी कि मैंने जाना है। और सियासतदान जो हैं वो डरते नहीं हैं, हमने जाना है, क्योंकि अगर आप पब्लिक फिगर हैं तो आपने पब्लिक के अंदर रहना है। और उन्होंने एक बात जो कही वो आज भी जो है मुझे याद पड़ती है। उन्होंने कहा कि मुझे टेक्स्ट मैसेजेस आते हैं कि अगर मैं पाकिस्तान गई तो माई थ्रोट विल बी स्लैश लाइक ए गोट, कि मेरी गर्दन जो है उसको काट दिया जाएगा जिस तरह बकरी की गर्दन काटी जाती है। और मोहतरमा गई। आपने देखा कि कोयटा में जो हालात थे, कोयटा में भी वो गई, जलसे भी किए, सड़क पे जाके उन्होंने रेडी से फ्रूट भी खरीदा, लोगों में बांटा भी। ये होती है लीडरशिप। लीडर का ये काम नहीं होता कि वो बंकर में बैठ जाए।
آپ کو یاد ہوگا کہ 18 اکتوبر کو جو 2007 کو جو کراچی میں جو ایک حملہ ہوا محترمہ پہ، تو دوسرے دن وہ لیاری میں جو بچے شہید ہو گئے تھے ان کے گھروں میں گئی ہیں، وہ بنکر میں نہیں بیٹھی۔ تو عمران خان صاحب، اگر آپ نے یہ کرنا ہے، سیاست کرنی ہے، آپ پبلک فگر، آپ ماشاءاللہ پاپولر ہیں، یہ نہیں کہ آپ پاپولر نہیں ہیں، لیکن کم از کم اتنا ضرور کیجیے گا کہ آپ باہر آئیں، پبلک میں آئیں۔ ہیلی کاپٹر سے آپ یہاں جاتے ہیں، وہاں چلے جاتے ہیں، وہاں سے اٹھتے ہیں، یہاں آ جاتے ہیں۔ آپ پبلک میں آئیں، آپ سیاستدان ہیں، یہ آپ کو زیب نہیں دیتا۔ دوسری ٹاپک یہ تھی کہ ابھی عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ میں پنجاب کی اسمبلی بھی توڑ دوں گا اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی توڑ دوں گا اگر الیکشن کا اعلان نہ کیا گیا تو۔ آج میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ نہ پنجاب کی اسمبلی ٹوٹے گی اور نہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی ٹوٹے گی، کیونکہ یہ خان صاحب کی پروٹیکشن ہے۔ وہ پنجاب میں ہوتے ہیں، انہیں معلوم ہے پرویز الہی کی حکومت ہے۔ اگر پنجاب کی اسمبلی ٹوٹ جاتی ہے تو پرویز الہی کی حکومت ختم ہو جاتی ہے، پھر پنجاب پولیس کی جو سیکیورٹی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، اور معاف کیجیے گا عمران خان صاحب کو جیل جانے سے ڈر لگتا ہے، حوالات جانے سے ڈر لگتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ وہ بھاگے تھے اور جا کے پنجاب یونیورسٹی میں چھپ گئے تھے، اور وہاں پہ اسلامی جمعیت طلباء کے لڑکوں نے ان کو پکڑ کے پولیس کے حوالے کیا تھا۔ پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ وہ پولیس جب ان کو پکڑنے گئی تو وہ دیوار پھلانگ کے کھیتوں میں دوڑ رہے تھے، وہ بھاگ گئے تھے۔ تو عمران خان صاحب کو جیل اچھی نہیں لگتی، وہ جیل سے بچ کے کبھی زمان پارک میں بیٹھ جاتے ہیں، کبھی وہ خیبر پختونخوا میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور اگر وہ بنی گالا میں بھی جاتے ہیں تو باہر انہوں نے جو ورکرز کا حصار بنایا ہوا ہے کہ ورکرز اتنے بیٹھ جاتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی پولیس پہنچ نہیں سکتی۔ تو نہ اسمبلی ٹوٹے گی خیبر پختونخوا کی، کیونکہ یہ خان صاحب کی بڑی پروٹیکشن ہے، یہ صرف دھمکیاں دے رہے ہیں، اور ان کو صرف یہ چاہیے۔ لیکن دیکھیں، الیکشن، آپ کے پاس پیسے ہی نہیں ہے، ملک کی اکانومی جو ہے وہ اب یہ بحث جو ہے لا حاصل ہے کہ یہ کس نے کیا۔ اس میں جو آمریت ہے وہ بھی شامل ہے، اس میں جو سیاستدان ہے وہ بھی شامل ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ یہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وینٹیلیٹر پہ ہے، اس کے لیے اسمبلی میں الیکشن کرانے کے لیے 600-700 سیٹوں پہ الیکشن کرانے کے لیے اربوں روپے چاہیے، پھر الیکشن ہوگا۔ پہلے ہم سیاستدانوں سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو الزام لگانے کے بجائے، ایک دوسرے پر پھپتیاں کسنے کے بجائے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں۔ اگر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اصغر خان کے ساتھ بیٹھ سکتی ہیں، نوابزادہ نصر اللہ کے ساتھ بیٹھ سکتی ہیں، اصغر خان صاحب نے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ میں بھٹو کو کوہالہ کے پل سے پھانسی دلواؤں گا، ان کے ساتھ وہ بیٹھ سکتی ہیں، تو عمران خان صاحب شہباز شریف کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ کیا پہلے نہیں بیٹھتے رہے؟ کیا وہ نواز شریف کے ساتھ پہلے نہیں بیٹھتے رہے؟ اس میں کیا مذائقہ ہے؟ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے، بات کرے، پاکستان ہم سب کا ہے،
پاکستان 22 کروڑ 23 کروڑ لوگوں کا ہے. مجھے آصف علی زرداری کی بات بڑی پسند آتی ہے. وہ جب کہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر ملک کو کچھ ہو گیا تو یہ 22 کروڑ 23 کروڑ لوگ جو ہیں ان کو کون سا ملک ایکسیپٹ کرے گا؟ کوئی ملک آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. آپ نے وہیں پہ رہنا ہے. اس ملک کی بقا جو ہے وہ ہمارے سب کے لیے سب کے فائدے میں ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے. ایک دفعہ پھر درخواست کرتا ہوں تمام سیاستدانوں سے بشمول عمران خان صاحب سے کہ بیٹھیں اور ایک سیاسی طور پہ آپ ایک دوسرے سے بات کریں، پاکستان کے استحکام کی بات کریں. الیکشن بھی ہوتا رہے گا، وزیر اعظم بھی بنتے رہیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ سب ٹھیک ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. انشاءاللہ میں نے اب شروع کر دیا ہے سلسلہ، یہ مختلف موضوعات پہ بات ہوتی رہے گی. ضرور کامنٹس دیجئے. اگر میں نے کوئی غلط بات کیا تو میری اصلاح کیجئے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.